अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे पास बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है, आपने लेक्चर मिस नहीं करना। चलें स्टार्ट करते हैं। फेडरल गवर्नमेंट एग्रीज टू रिसेंट बैन ऑन पीटीएम। रिसेंट उर्दू में इसका मतलब होता है मनसूख करना, ख़त्म करना। जो फेडरल गवर्नमेंट है वो एग्री हो गई है किस चीज़ के ऊपर कि वो मनसूख कर देगी, ख़त्म कर देगी बैन किसके ऊपर, पीटीएम के ऊपर। अच्छा जी, रिसेंट का आप सिनोनिम देख लें मज़ीद। यहाँ पर हम लगा सकते हैं कैंसल, लिफ्ट, रिवोक और विदड्रा। यानी कि फेडरल गवर्नमेंट एग्रीज to cancel, to lift, to revoke or to withdraw the ban on PTM। ओके हो गया। अब आप यहाँ पर आ जाएं, यहाँ से देखें द फेडरल गवर्नमेंट हैज़ अग्रीड। ये आपका प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, हैज़ और हैव, और साथ ही हम वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा रहे हैं। जो फेडरल गवर्नमेंट है वो राज़ी हो गई है। अब आप कहेंगे सर आपने चुका है, चुकी है नहीं लगाया। देखें, जिन्होंने टेंसेस इस तरह से सीखे हैं ना, तो वो एक्चुअली गलत तरीक़ाकार है। अब तरीक़ाकार क्या है, देखिए प्रेजेंट परफेक्ट टेंस हम कब यूज़ करते हैं, इसको अंडरस्टैंड करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जो पास्ट कंप्लीट एक्शंस हैं ना, उनके लिए हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का इस्तेमाल करते हैं। और इसी तरह से पास्ट कंप्लीट एक्शंस के लिए हम पास्ट इंडेफिनिट टेंस का भी इस्तेमाल करते हैं। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास दो ऑप्शंस हो गए, हम दो किस्म के टेंसेस का इस्तेमाल कर सकते हैं। या हम पास्ट इंडेफिनिट टेंस यूज़ कर लें पास्ट कंप्लीट एक्शंस के लिए, या हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का इस्तेमाल कर लें। नहीं, लेकिन इसमें एक डिफरेंस है। डिफरेंस ये है कि पास्ट इंडेफिनिट टेंस में हम टाइम लगाते हैं और प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में हम टाइम नहीं लगाते। यस, द फेडरल गवर्नमेंट हैज़ अग्रीड। अगर टाइम नहीं बताया हमने, हाँ अगर टाइम लगाना होता ना, तो फिर यहाँ पर हम पास इंडेफिनिट टेंस का इस्तेमाल करते। अगर आपने मेरी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस वाली वीडियो नहीं देखी तो वो लाजमी देखें। उसमें मैंने प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को यानी कि बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया है। अब जो ये फेडरल गवर्नमेंट है वो एग्री हो गई है इन प्रिंसिपल टू लिफ्ट अ रिसेंटली इम्पोज बैन ऑन द पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट पीटीएम। यस, इम्पोज होता है लागू करना। अब वो जो बैन लागू किया था रिसेंटली पीटीएम के ऊपर, अब जो फेडरल गवर्नमेंट है वो एग्री हो गई है कि जनाब वो उसको ख़त्म कर देगी इन प्रिंसिपल। अब इसका मतलब क्या है कि देखिए अभी ये जनरल तौर पर बात की जा रही है कि वो एग्री हो गई है, अभी इसके ऊपर मज़ीद काम होना बाकी है। आगे देखें, विद सम कैवियर्स मल्टीपल सोर्सेज प्राइवी टू द डेवलपमेंट टोल्ड डाउन। पहले तो इसको देखने, कैवियर्स, विद सम कैवियर्स क्या मतलब, ये देखें यही तो चीज़ है। इसका मतलब यह है कि वो जो फेडरल गवर्नमेंट है ना, वो कुछ कंडीशंस या लिमिटेशंस या रिस्ट्रिक्शंस जो है ना वो अटैच कर रही है एग्रीमेंट और इस स्टेटमेंट के साथ। ठीक है जी, हम बैन तो उठा रहे हैं लेकिन उसके साथ ये कंडीशंस भी होंगी। मल्टीपल सोर्सेज प्राइवी टू द डेवलपमेंट। अब इसका क्या मतलब है प्राइवी टू द डेवलपमेंट? इसका मतलब यह है कि प्राइवी का मतलब होता है हैविंग नॉलेज ऑफ समथिंग सीक्रेट और कॉन्फिडेंशियल। कहने का मतलब यह है कि मल्टीपल सोर्सेज प्राइवी टू द डेवलपमेंट का मतलब ये हुआ कि कुछ ऐसे लोग हैं जो कि इस मैटर को अच्छी तरह जानते हैं और उनके पास इनसाइड इंफॉर्मेशन है अबाउट द डिसीजन रिगार्डिंग द बैन ऑन द पीटीएम। यस, तो इसका कहने यहाँ पर प्राइवेट टू द डेवलपमेंट का मतलब ये हुआ। ओके हो गया, आगे आ जाएं। यहाँ पर देखिए जी, सोर्सेज सेड दैट सिंस अ सर्टेन प्रोसीजर हैज़ टू बी फॉलोड फॉर लिफ्टिंग द बैन। अब यहाँ पर देखें जी, हैज़ टू बी फॉलोड ये किस किस्म का स्ट्रक्चर है। देखें, हैज़ टू और हैव टू हम कब यूज़ करते हैं? हैज़ टू और हैव टू हम यूज़ करते हैं टू शो दैट समथिंग इज़ नेसेसरी। फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूँ कि आई हैव टू अटेंड द मीटिंग, कि मुझे मीटिंग अटेंड करनी पड़ेगी और मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है। आई हैव टू अटेंड द मीटिंग, जब कोई काम ऐसा हो जो करना फ्री हो, वहाँ पर हम क्या इस्तेमाल करते हैं? हैज़ टू और हैव टू। अब आप यहाँ पर देखेंगे हो क्या रहा है, यहाँ पर हो ये रहा है कि दरमियान में बी आ गया है और वर्ब की थर्ड फॉर्म आ रही है। देखिए वैसे तो हैज़ टू के फ़ौरन बाद हम क्या करते हैं, वर्ब की सॉरी हाँ यस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि वी हैव टू फिनिश द प्रोजेक्ट बिफोर द डेडलाइन। लेकिन अब ये जो हैज़ टू और हैव टू का इस्तेमाल है ना, ये हो रहा है पैसिव में। जब और फिर पैसिव में हम क्या करते हैं, जो मॉडल वर्ब होते हैं ना, उनके फ़ौरन बाद हम बी का इस्तेमाल करते हैं और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। तो हैज़ टू और हैव टू हमारे पास ये सेमी मॉडल वर्ब हैं, तो इनके फ़ौरन बाद भी हम इसी तरह से करेंगे, बी का इस्तेमाल करेंगे और वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करेंगे। ओके हो गया। तो अब ये कहा जा रहा है कि जनाब कुछ मखसूस प्रोसीजर होंगे, उनको फॉलो किया जाएगा बैन को ख़त्म करने के लिए।
اب یہاں پر جو ہے نا لفٹنگ، یہ ہمارے پاس آئی این جی فارم ہے. اب یہ کیوں یہاں پر آئی این جی فارم آ رہی ہے ہمارے پاس ورب کی؟ کیونکہ پیچھے ہمارے پاس پریپوزیشن ہے. جہاں بھی پریپوزیشن ہم یوز کریں گے اور اس کے اگر فوراً بعد ہم ورب کا استعمال کریں تو پھر ہم نے کیا کرنا ہے، اس کی چوتھی فارم کا استعمال کریں گے. اوکے. اٹ واز ڈیسائیڈڈ، یہ فیصلہ کیا گیا، دیٹ دا نوٹیفیکیشن آف دا بین وڈ بی فار دا ٹائم بینگ ہیلڈ ان ابیانس. وہ جو نوٹیفیکیشن ہے نا، جس میں کہا گیا کہ یہ بین فی الحال ختم کیا جا رہا ہے، فار دا ٹائم بینگ ہے. کیا مطلب ہے؟ یہ عارضی طور پر ہے، یہ پرماننٹ نہیں ہے، فار دا ٹائم بینگ ہے یہ. ہیلڈ ان ابیانس، اب یہ جو ایشو ہے نا یہ مکمل ریزالو نہیں ہوا، ابھی اس کے بارے میں مزید ڈسیزن لیے جائیں گے. ٹھیک ہے. تو جہاں بھی ہیلڈ ان ابیانس آئے گا تو یاد رکھے گا کہ وہ جو ایشو ہے وہ مکمل طور پر ریزالو نہیں ہوا، ہاں اس کو ٹیمپریری طور کے اوپر ریزالو کیا جا رہا ہے. اس کا جو باقاعدہ ڈسیزن ہے نا وہ بعد میں لیا جائے گا. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے. یس. اب یہاں پر آپ آ جائیں. دا سورسز سیڈ اٹ واز آلسو اگریڈ دیٹ. اب سورسز جو ہے نا مزید وہ یہ بھی بتا رہے ہیں کہ اس بات پر بھی ایگریمنٹ ہوا ہے کہ جو کہ ہے نا پروسکرائب پی ٹی ایم، آفیشلی جو بین کی گئی پی ٹی ایم، پروسکرائب کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ گورنمنٹ کی طرف سے آفیشلی طور پر کسی آرگنائزیشن کو یا گروپ کو بین کر دینا. یہ جو بین پی ٹی ایم ہے وڈ بی الاؤڈ ٹو ہولڈ اٹس کیجول پشتون قومی جرگہ ٹوڈے فرائیڈے. اب یہاں پہ دیکھیں یہ وڈ کا استعمال ہو رہا ہے. دیکھیں جب پاس میں آپ فیوچر کی بات کریں گے تو پھر آپ وڈ کا استعمال کریں گے. ویسے تو وڈ کے بہت زیادہ استعمالات ہیں، لیکن یہاں پر وڈ کس طرح سے یوز ہو رہا ہے؟ جب آپ پاس میں فیوچر کی بات کریں. پاس میں دیکھیں گورنمنٹ ایگری ہو گئی کہ جو بین پی ٹی ایم ہے اس کو کیا کرے گی، وہ اجازت دے دے گی کہ وہ ہولڈ کرے اٹس کیجول پی ٹی ایم جرگہ. جو انہوں نے اسکیجول کر رکھا تھا کہ فرائیڈے والے دن ہم کیا کریں گے، ایک جرگہ منعقد کریں گے، ایک میٹنگ منعقد کریں گے. تو گورنمنٹ نے کیا کیا، اس کو اس کی اجازت دے دی. ٹھیک ہے نا. یہ بھی ڈیسائیڈ کیا گیا ایگریمنٹ میں. یس. اگین وچ وڈ بی ہوسٹڈ بائی دا کے پی گورنمنٹ. اب دوبارہ دیکھیں. اب یہاں پر وہی پاس میں فیوچر کی بات کی جا رہی ہے کہ جناب وہ جو ہے نا میٹنگ، وہ جرگہ وہ کون ہوسٹ کرے گا؟ وہ کے پی گورنمنٹ ہوسٹ کرے گی، آرگنائز کرے گی. اب یہاں پر دیکھیں یہ وڈ کا استعمال پیسو میں ہو رہا ہے، اور میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ ماڈل ورب کو جب بھی ہم پیسو میں یوز کرتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں، بی اور ورب کی تھرڈ فارم لگاتے ہیں. بائی ہوسٹڈ بائی دا کے پی گورنمنٹ اینڈ اٹینڈڈ بائی دا چیف منسٹر علی امین گاندھی پور. اور اس کو کون اٹینڈ کرے گا؟ چیف منسٹر اٹینڈ کرے گا اور کے پی گورنمنٹ آرگنائز کرے گی. یہ بھی ڈیسائیڈ کیا گیا. یس. اب یہاں پر آپ آ جائیں. کے پی گورنمنٹ ول بی ہوسٹنگ دا پی ٹی ایمز جرگا اینڈ ول میک آل دا نیسیسری ارینجمنٹس. اب یہاں پر دیکھیں ول بی ہوسٹنگ، پتہ ہے نا کہ فیوچر کنٹینیوس ٹینس ہے ہمارا. کیسے؟ ول بی کا استعمال کر رہے ہیں اور ساتھ ہی ہم ورب کی چوتھی فارم لگا رہے ہیں. کے پی گورنمنٹ کیا کر رہی ہے؟ ول بی ہوسٹنگ دا پی ٹی ایم جرگا. کے پی گورنمنٹ ہوسٹ کرے گی جناب کے پی جرگا اینڈ ول میک آل نیسیسری ارینجمنٹس. اور ساری ارینجمنٹ بھی وہی کرے گی، بٹ وتھ سرٹین کنڈیشنز، لیکن مخصوص شرائط کے ساتھ. دیر ول بی نو انفلیمیٹری سلوگنس. اب یہاں پر دیکھیں جو ول بی نو انفلیمیٹری سلوگنس. اب یہاں پر ہم ول بی اور اس کے بعد دیکھیں نا، اگر اوپر دیکھیں ہم نے بی کے بعد ورب کی چوتھی فارم کا استعمال کیا ہے. اب یہاں پر تو کوئی ورب نہیں ہے. دیکھیں کوئی بھی سینٹنس ہوتا ہے وہ ورب کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا. اب ہمارے پاس یہاں دیکھیں آگے کوئی ورب ہی نہیں ہے. ورب نہیں ہے نا تو ہم نے کیا کر دیا، ہیلپنگ ورب کا استعمال کیا ہے بی کا. یس. ول بی نو انفلیمیٹری سلوگنز. جیسے کہ میں کہتا ہوں نا کہ نیکسٹ ایئر شی ول بی اے ٹیچر. اب بی کا استعمال کیوں کیا ہے؟ کیونکہ ہمارے پاس آگے ورب نہیں ہے تو ہم نے ایز اے ہیلپنگ ورب یوز کر لیا ہے. یس. ادروائز میں کیا کہتا، نیکسٹ ایئر آئی ول وزٹ یور ہوم. آئی ول وزٹ. دیکھیں ول اور ورب کا میں نے فرسٹ ورب کا استعمال کر لیا ہے. اگر ورب نہ ہوتی تو پھر ہم بی کا استعمال کرتے. تو یہاں پر بھی جو ہے نا ایسے ہیلپنگ ورب استعمال ہو رہا ہے. اگر انفلیمیٹری ہوتا ہے اشتعال انگیز. سلوگنز ہوتا ہے نعرہ. تو یہاں پر بات کی جا رہی ہے انفلیمیٹری سلوگن، اشتعال انگیز جو نعرے ہیں نا وہ کیا ہوگا. دیر ول بی نو انفلیمیٹری سلوگنز ڈیورنگ دا پی ٹی ایم جرگہ کے دوران کوئی کسی بھی قسم کے اشتعال انگیز نعرے نہیں لگائے جائیں گے. یہاں پر آگے نور ول اینی ون برنگ دا افغان نیشنل فلیگ. اور نہ ہی کوئی افغانستان کا جو ہے نا قومی جھنڈا لے کر آئے گا.
یہی تو بات ہے کہ دیکھیں اگر آپ ایک ملک کے اندر پروٹیسٹ کر رہے ہیں جو کہ آپ کا رائٹ ہے، اگر آپ اس طرح سے حرکتیں کریں کہ دوسرے ملک کا جھنڈا لہرانے لگ جائیں تو پھر کیا مطلب؟ آپ کیا جنگ کا میسج دے رہے ہیں یہاں پر؟ کس قسم کا میسج دے رہے ہیں؟ تو پھر یہاں پر چیزیں جو ہے نا وہ خراب ہو جاتی ہیں۔ آگے دیکھیں، دا سوسی سیڈ ایڈنگ دیٹ دیز کنڈیشن وڈ بی کنویڈ ٹو دا پی ٹی ایم لیڈرشپ بائی دا جرگا۔ اب دیکھیں دوبارہ وہی، دیکھیں پاس میں جب فیوچر کی بات ہو رہی ہے تو اسی لیے ہم وڈ کا استعمال کر رہے ہیں، اور یہ بھی پیسو میں اس کا استعمال ہو رہا ہے۔ یس، اب مزید کیا کہا جا رہا ہے کہ یہ جو کنڈیشنز ہیں نا وہ کنوے کر دی جائیں گی، وہ جو میسیج ہے وہ پہنچایا جائے گا ٹو دا پی ٹی ایم لیڈرشپ بائی دا جرگا۔ جرگا جو ہے نا وہ پی ٹی ایم لیڈرشپ کو یہ میسیج پہنچائے گا۔ اوکے ہو گیا؟ ٹائم لگ جاتا ہے تو دیکھیں جو نالج ہے نا وہ بڑی محنت سے آتا ہے، اس طرح سے نہیں آتا کہ جس طرح آپ ٹک ٹاک کی 30 سیکنڈ کی یا 1 منٹ ویڈیو دیکھیں ایز اے فن، نہیں، نالج بڑی محنت سے آتا ہے۔ چلے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تھینک